سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولا على بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. قال المؤلف المفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال ينزه تعالى نفسه عن أن يكون له ولد أو شريك في الملك والتصرف والعبادة. فقال تعالى ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق كل إله بما خلق ولا على بعضهم على بعض أي لو قدر تعدد الآلهة لانفرد كل منهم بما خلق وما كان ينتظم الوجود والمشاهد أن الوجود منتظم متسق كل من العالم العلوي والسفلي مرتبط بعضه ببعض في غاية الكمال. مفسر رحمۃ اللہ علیہ ان آیات کی تفصیل اور تشریح بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی کی ذات پاک ہے منزہ ہے کہ اس کے لیے کوئی اولاد ہو، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی جو ہیں وہ خالق بھی ہیں مالک بھی ہیں متصرف فی الامور بھی ہیں معبود برحق بھی ہیں. تو ویسے بھی یہ عقل کا تقاضا ہے کہ کسی ایک ملک میں دو بادشاہ نہیں ہو سکتے، تو اللہ کی اس کائنات میں دو خدا بھی نہیں ہو سکتے، کیونکہ اگر اللہ تبارک و تعالی کئی خدا بنا دیتے یا کام تقسیم کر دیتے جیسے کہ بعض کافر لوگوں کے عقیدے ہیں کہ الہ خیر الگ ہے اور الہ شر الگ ہے. وہ کہتے ہیں جو الہ خیر ہے وہ یزدہ ہے اور جو الہ شر ہے نعوذ باللہ وہ اہرمن ہے. تو اسی طرح جیسے وثنیین اب جو ہندو ہیں ان کے عقیدے میں بھی تقریباً یعنی لاکھوں سے بلکہ کروڑوں دیوتا ہیں، اور ہر دیوتا کا کام جو ہے وہ تقسیم ہے، یہ قہر کا دیوتا ہے، یہ مہر کا دیوتا ہے، یہ کرشنا ہے اور یہ فلاں ہے اور یہ فلاں ہے. یعنی مقصد یہ ہے عبادت کرنے والے تھوڑے ہیں اور خدا زیادہ ہے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ عقیدہ توحید میں یہ بنیادی بات ہے. اسی لیے ہم کلمہ مبارک جب پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو یہی اقرار ہوتا ہے کہ کوئی معبود برحق نہیں مگر اللہ. اور آگے پھر اللہ کی صفتیں ہیں، اللہ کے اسماء ہیں جو قرآن میں بھی ہیں اور احادیث مبارک میں بھی ہیں. اللہ نے قرآن پاک میں بھی اپنے اسماء کا ذکر فرمایا ہے، السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی کے اسماء کا ذکر جو ہے وہ احادیث رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی ہے، اور صحیح حدیثوں میں ہے کہ ان للہ 99 اسما
کہ اللہ کے 99 نام ہیں، فمن احصاها، جس نے ان کو مضبوط سے یاد کیا. صرف مانا یہ نہیں ہوتا کہ لفظی نام یاد کرنا، یا اللہ یا لطیف یا رحمان یا رحیم، تو بس جنتی بن جائے، یہ مانا نہیں ہوتا. یہ ایک بہت بڑا مغالطہ ہوتا ہے لوگوں کو کہ بھئی 99 نام یاد کر لو دخل الجنہ، بس جنت میں چلے جاؤ گے، چاہے نماز بھی نہ پڑھو. یہ ایک جہالت ہے، مغالطہ ہے، غلط فہمی ہے، یہ اپنے آپ کو دکھ میں رکھنے والی بات ہے. مجھے ہم کلمہ پڑھتے ہیں ماشاءاللہ، اللہ کے ناموں کا جی ورد کرتے ہیں، میں 99 نام روزانہ پڑھ کے دعائیں کرتا ہوں. اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ مجھے میرے ناموں سے پکارو. للہ الاسماء الحسنی فادعوہ بہا، اللہ کے ناموں سے پکارو کہ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا حی یا قیوم، یا ذل جلال والاکرام، اور جو اللہ کے نام. اور اللہ کے نام سے پکارنے سے دعائیں جلد مستجاب ہوتی ہیں، اور انہی ناموں میں اللہ نے اپنا اسم اعظم بھی چھپا دیا ہے. جیسے اللہ نے رمضان کے مہینے میں لیلۃ القدر کو چھپا دیا ہے، جیسے اللہ نے جمعہ کے دن میں وہ ساعہ مستجابہ، وہ گھڑی جس میں جو مانگو مل جاتا ہے، لیکن اس گھڑی کو چھپا دیا. اسی طریقے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو فرمایا تھا کہ ریاض الجنہ میں ایک خاص مقام ہے جو استوانہ عائشہ کے قریب ہے، کہ یہاں جو دعا مانگو اللہ مستجاب فرمائیں گے. اسی طرح بہت سارے چیزیں ہیں، لیکن ان کے چھپانے میں حکمتیں ہیں. کہ اگر اللہ تبارک و تعالی لیلۃ القدر کا علم دے دیتے تو آدمی تو پھر سارے سال صرف اسی ایک رات عبادت کر لیتا بس. لیکن اللہ نے اس کو ایسا چھپا دیا ہے کہ ضروری بھی نہیں ہے آپ کے پاس 27 ہے تو دوسرے ملک میں 25 ہوگی، کسی ملک میں 26 ہوگی. بس ہمیں صرف یہ حکم دیا گیا کہ تحروا فی العشر الاواخر، رمضان کے آخری 10 دنوں میں تلاش کرو. تلاش کرنے کا کیا معنی ہے؟ کہ عشاء کی نماز پڑھیں، تراوی پڑھیں، عبادت کریں، محنت کریں، اللہ کو منظور ہے تو مل جائے. اسی طرح جمعہ کے دن میں آپ کوشش کریں اللہ سے دعائیں مانگنے کی، نماز پڑھ رہے ہو، نفل پڑھ رہے ہو، قرآن پڑھ رہے ہو، دعا مانگ رہے ہو، اول ٹائم میں مسجد الحرام میں یا مسجد نبی میں یا جس ملک میں ہیں، جمعہ کے دن سب سے پہلے مسجد میں آ گئے ہو. اور اسی طرح عصر سے لے کر مغرب تک کا جو وقت ہے، اس میں اس ساعہ مستجابہ کا زیادہ امکان ہے، کہ وہ گھڑی جو ہے زیادہ امکان، علماء کہتے ہیں کہ عصر سے مغرب تک ہے، تاکہ آدمی عصر کی نماز پڑھ کے مسجد میں بیٹھ جائے اور عبادت میں اور دعاؤں میں لگ جائے. بعض علماء فرماتے ہیں کہ جب امام جمعہ کے خطبے کے لیے ممبر پہ آ کے بیٹھتے ہیں اور خطبہ شروع کرنے تک جو وقت ہے وہ اس میں ہوتی ہے گھڑی. اسی طرح اللہ کے نبی نے خود فرمایا ہے کہ اللہ کا اسم اعظم ہے، اور ایک حدیث صحیح میں یہ بھی فرمایا ہے کہ اسم اعظم الذی، جس سے اذا دعیت به استجاب، کہ جب مانگو تو مل جاتا ہے، تو فرمایا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اسی طرح بعض روایات میں آیا ہے کہ آیت الکرسی میں اسم اعظم ہے. اسی طرح بعض آیات میں یہ بھی آیا ہے کہ سورۃ الحشر کی آخری آیات جو ہے اس میں اسم اعظم ہے. اسی طرح اولیاء اللہ نے یہ لکھا ہے کہ لفظ اللہ جو ہے یہی اسم اعظم ہے.
وہ کہتے ہیں یہ اسم ذاتی ہے، باقی تمام اسما جو ہیں وہ تو اللہ کے صفاتی اسما ہیں، رحمان صفت ہے، رحیم صفت ہے، کریم صفت ہے، مالک صفت ہے، خالق صفت ہے، رزاق صفت ہے، وہاب صفت ہے، منان صفت ہے، حنان صفت ہے، موتی صفت ہے، مانے صفت ہے۔ تو وہ کہتے ہیں باقی تو سارے صفاتی اسما ہیں، اس میں ذات تو صرف لفظ اللہ ہے۔ اسی لیے بعض علماء نے یہ بھی استنباط کیا ہے کہ حضور کی حدیث مبارک ہے، آپ نے فرمایا کہ لا تقوم الساعة، اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک پوری دنیا میں ایک بندہ بھی اللہ اللہ کہہ رہا ہے تو قیامت نہیں آئے گی۔ قیامت تب آئے گی جب اللہ کا نام لینے والا کوئی نہیں بچے گا۔ الا شرار الخلق، پھر دنیا میں جتنے برے لوگ ہیں وہ ہوں گے اور پھر قیامت آ جائے گی، اچھے لوگ سب چلے جائیں۔ اور ہم چونکہ آہستہ آہستہ قیامت کی طرف بڑھ رہے ہیں، اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ اچھائیاں ختم ہوتی جا رہی ہیں اور برائیاں چھا رہی ہیں، تہذیب اسلامی کو مٹایا جا رہا ہے، تعلیم اسلامی کو مٹایا جا رہا ہے، تہذیب افرنگ کو غالب کیا جا رہا ہے، کہ وہ آخر قیامت تو آنی ہے نا، اللہ کا نظام جو ہے وہ تو چلے گا۔ جب تک اللہ کا قول پورا نہ ہو اس وقت تک جو ہے وہ فنا نہیں آئے گی، وہ قیامت نہیں آئے گی۔ تو یہ ساری علامات ہیں، نشانیاں ہیں جو محبوب دو عالم، رحمت دو عالم، سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرماتی تھی۔ فرمایا کہ علامات قیامت میں ایک یہ بھی علامت ہے کہ فرمایا کہ اذا ربت الامت، یعنی فرمایا کہ جب کنیزیں جو ہیں وہ بڑے لوگوں کو پیدا کریں گی، تو اس کا معنی یہ سمجھا گیا علماء نے فرمایا کہ لوگ اپنی ماؤں کو کنیز سے بھی گرا ہوا جانیں گے، اور بعد میں فرمایا کہ نہیں، چھوٹے قسم کے لوگ جو ہیں وہ اقتدار پہ آ جائیں۔ اسی طرح حضور نے فرمایا کہ یہ بھی علامات قیامت میں ہے کہ سرزمین مکہ میں اور سرزمین حجاز میں دولت کی کثرت اور وفرت ہو جائے گی، فرمایا یہ بھی علامات قیامت میں۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے لوگ بھی ہوں گے کہ جو بکریوں کے چرواہے ہوں گے اور کالے اونٹوں کے چرانے والے، کیونکہ سرخ اونٹ جو ہے وہ بڑا قیمتی ہوتا ہے اور عرب کو محبوب ہے، کالا اونٹ اتنا محبوب نہیں ہوتا ہے۔ تو سرخ اونٹ نہیں فرمایا، فرمایا کالے اونٹوں کے چرانے والے لوگ جو ہیں وہ بڑی بڑی اونچی بلڈنگیں بنائیں گے اور بلڈنگوں میں فخر کریں گے، یہ بھی علامات قیامت میں ہے۔ اور اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک نوجوان بچہ جو ہے وہ اپنے دوستوں کا تو بڑا وفادار ہوگا لیکن ماں باپ کا غدار ہوگا، اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب دنیا میں شراب عام ہو جائے، گانے بجانے والے عام ہو جائیں، اور اریانیت کا دورہ ہو جائے، فسق و فجور پھیلنا شروع ہو جائے، تو سمجھو قیامت قریب ہے۔ یہ علامات ہیں، لیکن قیامت کب ہوگی اللہ نے چھپا دیا، کسی کو علم نہیں دیا، یہ کوئی نہیں جانتا کہ کب ہوگی۔ حتیٰ کہ جبریل علیہ السلام جب سائل بن کے آئے، حدیث مبارک میں ہیں، تو ان نے پوچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ قیامت کی تعین کے بارے میں بتلائیں، آپ نے فرمایا مل مسئول عنہا بعلم من السائل، کہ جیسے میں نہیں جانتا اسی طرح تم جیسے نہیں جانتے میں بھی نہیں جانتا، ان اللہ عندہ علم الساعۃ، قیامت کب ہوگی اللہ کے علم خاص۔ اور اسی میں اللہ کی رحمت ہے، یاد رکھو ہمیشہ، اگر اللہ نے کوئی چیز چھپا دی ہے تو حکمت۔
اب کسی بندے کو یہ پتا نہیں کہ میں نے کب مرنا ہے. اچھا خاصا چل رہا ہے, ٹھیک ٹھاک ہے, پتہ لگتا ہے ختم ہو گیا. تو اس میں بھی حکمت ہے. اگر علم دے دیا جائے کہ آپ نے پرسوں مر جانا ہے, علم دے دیا جاتا کہ قیامت 2000 سال کے بعد آ جائے گی, تو دنیا تو جینا مشکل ہو جاتا, نظام عالم درہم برہم ہو جاتا. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اللہ کی ذات پر بھی ایمان, اللہ کے اسماء پر بھی ایمان, اللہ کی صفات پر بھی ایمان, اور 99 ناموں کے محفوظ کرنے کا معنی یہ ہے کہ ان ناموں میں جو اللہ نے اپنی صفات کا ذکر کیا ہے وہ صفتیں اپنے اندر پیدا کرو. اللہ نے جن صفات کا, صفت رحمت کا ذکر کیا ہے تو اپنے اندر رحمت کی صفت پیدا کرو. اللہ تبارک و تعالی نے جن جن صفات کا اظہار فرمایا ہے ان پہ ایمان بھی ہو, اور ان صفات سے اپنے اندر ان کی متصف ہونے کی کوشش بھی کریں, اور جب ان کی روشنی میں آپ عمل کریں گے تو جنت کے دروازے کھل جائیں گے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ ان آیات میں اللہ نے مشرکین پر, جن لوگوں نے کئی خدا بنا رکھے تھے, اسی طرح یہود و نصارہ پر جنہوں نے یہ عقیدہ بنایا تھا کہ حضرت عزیر جو ہے وہ اللہ کا بیٹا ہے, اسی لیے نصارہ نے ایک عقیدہ بنایا تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے خدا کے بیٹے ہیں, اور صحیح حدیث میں واقعہ موجود ہے کہ جب وفد آیا عبد المسیح کی قیادت میں نجران سے نصارہ کا مدینہ منورہ میں, اور میرے محبوب دو عالم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے, تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ, ہم لوگ لڑائی نہیں چاہتے ہیں, ہم چاہتے ہیں آپ سے مذاکرات کریں, آپ سے بات کریں, اور معاملات کو جو ہے وہ باتوں سے حل کیا جائے. ہم نے بڑی اچھی بات ہے, ہم تو خود یہی چاہتے ہیں. بڑا تفصیلی واقعہ ہے. بہرحال انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کا سیدنا عیسیٰ ابن مریم کے بارے میں کیا عقیدہ ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم, ایک سیدنا عیسیٰ ابن مریم رسول اللہ ہیں, کلمت اللہ ہیں, وہ روح اللہ, وہ تو اللہ کا شان والا پیغمبر ہے, اللہ نے ان کو معجزات سے نوازا ہے, امہ صدیقہ, ان کی والدہ شان والی بی بی ہیں, پاک ہیں, طاہرہ ہیں, مطہرہ ہیں, اور اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمانوں پہ بٹھایا ہے. تو جب حضور نے تعریف بیان کی, انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ, اب ہم ایک دوسرے کے قریب آ گئے ہیں کہ مانتے تو آپ بھی ہیں, مانتے ہم بھی ہیں, تو قریب تو آ گئے ہم. حالانکہ یہود اور نصارہ جو ہیں ان کے درمیان میں بہت بین المشرکین ہے, یہ تو مسلمانوں کے خلاف اکٹھے ہیں, ورنہ ان کے عقیدوں میں بہت المشرکین ہے کہ نصرانی حضرت عیسیٰ کو خدا یا خدا کا بیٹا کہتے ہیں, اور یہودیوں کے عقیدے میں تو عیسیٰ علیہ السلام یوسف النجار کا بیٹا ہے, اس بنا وہ تو حلال کی اولاد ہی نہیں مانتے. یعنی اتنا بڑا تضاد ہے, اتنا بڑا فرق ہے, لیکن مسلمانوں کے خلاف الکفر ملت واحدہ, کفر ایک ملت ہے. جب مسلمانوں کو مٹانا ہو, یہود ہو, ہنود ہو, وثنی ہو, بت پرست ہو, نصرانی ہو, کوئی ہو, وہ سب کٹھے ہیں, اور ہائے افسوس کے اگر کٹھا نہیں تو مسلمان کٹھا نہیں. یہ ہماری بدقسمتی ہے, ورنہ اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کو, عالم اسلام کو ہر لحاظ سے ایسی چیزوں سے اور ایسی نعمتوں سے نوازا ہے کہ اگر آج ہم میں اتحاد ہو تو کفر ہمارے دروازے پہ پڑا ہو. اللہ نے مسلمانوں کو بڑی طاقت دی ہے, لیکن جب ہم اپنی نعمتوں کو خود ٹھکرا دیں تو کیا علاج ہے؟ لوگ کہتے ہیں دیکھو جی, آج کافروں کے پاس دولت ہے, دنیا ہے, پیسہ ہے, طاقت ہے, مسلمان کمزور ہیں,
تو اس کی مثال ایک بزرگ نے بیان کی. انہوں نے کہا کہ دیکھو ایک آدمی کا بیٹا گیا تھا کسی غیر ملک میں پڑھنے کے لیے, وہ واپس آ رہا تھا تو گھر میں خوشیاں تھیں کہ اتنے عرصے کے بعد ہمارا بیٹا ماشاءاللہ ڈگری لے کے آ رہا ہے. تو اب باپ بھاگ رہا ہے, ماں بھاگ رہی ہے, بہنیں بھاگ رہی ہیں, نوکر بھاگ رہے ہیں, گھر ٹھیک کرو, رنگ کرو, صفائی کرو اور کھانے بڑے اچھے سے اچھے باورچی منگواؤ, ہمارا بیٹا آ رہا ہے, اعلیٰ کھانے بنواؤ. اور جناب گھر میں کھانے پک رہے ہیں, بڑی اعلیٰ ڈشیں تیار ہو رہی ہیں اور بیٹا تشریف لے آئے. اب جناب جب کھانے کا وقت آیا تو وہ کھانے کے ایک ایک چیز کو دیکھ رہا ہے, ہاں اس میں تو گھی ہے, او یہ تو منع ہے کھانا, اس میں میٹھا ہے اور میں تو ڈائٹنگ پہ ہوں. اثرات ہوتے ہیں نا انگریز کے. اب جناب وہ سارے کھانے پہ کسی پہ کوئی اعتراض, کسی پہ کوئی اعتراض, کسی پہ کوئی اعتراض, میں یہ نہیں کھاتا ہوں, میں تو بس وہ برگر کھانے والا بندہ ہوں, پیزا کھا جائیں گے چاہے ساری دنیا کی چربی اس میں ہو. کیوں؟ کافروں کا بنا ہوا ہے نا, فارمولا تو ان کا ہے نا, چاہے ہاتھ مسلمان کا استعمال ہو. وہ ان کو اگر زہر بھی پلا دیں تو بھی جائیں گے, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ اچھی طرح ریفائن ہوگی, صاف ہوگی. تو ایک بد قسم بھی ہے ہماری. تو خیر اس نے کہا بہرحال میں یہ کھانا نہیں کھاتا. باپ نے منت کی, ماں نے منت کی, بہنیں منت کری ہیں, بیٹا تمہارے لیے سب کچھ بنایا, چلو تھوڑا تھوڑا تو چکھ لو, ہمارے دل رکھنے کے لیے چکھ لو, ہم تو دو دن سے لگے ہوئے ہیں. اور اگر نہیں نہیں ہم تو یہ نہیں کھاتے ہیں. تو اب باپ کو بھی غصہ آیا تو باپ نے پوری کی پوری میز جو تھی نا غصے میں ایسے الٹ ڈالی, کہا جاؤ تم نہیں کھاتے تو پھر کوئی بھی نہیں کھائے گا. اب جب کھانے کی میز الٹ ڈالی گئی, بندے سارے اٹھ کے چلے گئے تو کتے کھانے کے لیے آ گئے. تو اب کھانا کتوں کے لیے تو نہیں بنایا گیا تھا, کھانا تو اس بچے کے لیے بنایا گیا تھا. اللہ نے یہ عالم تو ہمارے لیے پیدا کیا تھا, جب ہم نہ شکرے ہو گئے دشمن کھا رہا. اللہ نے تو سب کچھ ہمارے لیے, وہ الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا, وہ ذات ہے جس نے سب کچھ تیرے لیے بنایا ہے. کہیں فرماتی ہیں کہ دیکھو جانور تیرے لیے, والانعام خلق لکم تیرے لیے, شمس و قمر تیرے لیے, آسمان و زمین تیرے لیے, تمام نعمتیں تیرے لیے اور صرف تو میرے لیے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. تو جب ہم اللہ کے نہ بنے تو اللہ نے وہ نعمتیں ہمارے اغیار کو دے دی, دشمنوں کو دے دی, آج ہم ان سے مانگ کے کھاتے ہیں. وجہ اس کی کیا ہے؟ اور یاد رکھو ایک ہمیشہ بات یاد رکھنا کہ جب تک اللہ کی نعمتوں کا شکر کرو گے اللہ اور نعمتیں دیں گے, اور جب نہ شکری کرو گے اللہ نعمتیں بھی چھین لیں گے اور اللہ کسی عذاب میں بھی مبتلا کر دیں گے. یہ کسی مولوی کی بات نہیں, یہ قرآن کا فیصلہ ہے. لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. اللہ نے فرمایا میرے بندے جب تک تم شکر کرو گے میں اور نعمتیں دوں گا. اور شکر کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ یا اللہ تیرا شکر, تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے, یعنی یہ معنی نہیں ہوتا شکر کا کہ کھانا کھا کے کہہ دیا تیرا شکر, پانی پی کے کہہ دیا تیرا شکر, کسی نے پوچھ لیا کیا حال ہے تو کہا اللہ کا شکر ہے, یہ شکر نہیں. شکر کا معنی اللہ پہ ایمان لانا ہے اور اللہ کی نعمتوں کو اللہ کے حکم اور فرما برداری میں خرچ کرنا ہے, یہ شکر ہے. اللہ نے آنکھیں دی ہیں تو اسی میں استعمال ہوں جس کا اللہ نے حکم دیا ہے,
اللہ نے آنکھیں دی، کان دیے، ہاتھ دیے، پاؤں دیے، اسی لیے تو قرآن کہتا ہے لہم آذان اللہ یسمعون بہا. اللہ فرماتا ہے میرا محبوب کافروں کو ہم نے کان دیے ہیں لیکن جب یہ حق کی بات سنتے نہیں، مانتے نہیں کہ گویا نہیں سنتے. وَلَهُمْ أَعْيُنُ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا، آنکھیں ہیں لیکن صراط مستقیم نہیں دیکھتے. ان کو میں نے دل دیا ہے لیکن میری توحید کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے. اللہ نے فرمایا پھر ان کی مسئلہ ایسی ہے اولئک کالانعام، اولئک کالانعام بل هم اضل واولئک هم الغافلون. اللہ نے فرمایا ان کی مثال ایسی ہے جیسے جانور، بلکہ یہ تو جانوروں سے بھی گئے گزرے ہیں. کتا بھی مالک کے دروازے کو پہچانتا ہے. یہ کیسا بندہ ہے جو اللہ کو چھوڑ کے غیروں کے سجدے کرتا ہے؟ ایک ایسا بندہ ہے. ایک بلی کو آپ ڈبے میں بند کر کے دوسرے محلے میں چھوڑا ہے، دو دن کے بعد گھر کھڑی ہو. کتے میں وفاداری ہے، گھوڑے میں وفاداری ہے. اللہ فرماتا ہے اس لیے اللہ نے قرآن میں گھوڑوں کی قسم کھائی ہے، واللادیات ذبحن، فرمایا مجھے ان گھوڑوں کی قسم ہے جو دوڑتے ہیں تو آوازیں نکالتے ہیں، فالموریات قدحن، اور جن کے پاؤں جب پتھروں پہ پڑتے ہیں تو چنگاریاں نکلتی ہیں، فالمغیرات صبحن، اور جو صبح کو دشمن پہ حملہ آور ہوتی ہیں، فوسطن بہ جمعن، اور دشمن کے بالکل جتھوں کو توڑ کے اندر گھس جاتے ہیں. اللہ فرماتا ہے میرے بندے تو نے تو گھوڑے کو خاص کھلایا ہے، وہ تیرا اتنا وفادار ہے کہ وہ دشمنوں سے ٹکرا جاتا ہے، دشمنوں کی صفے چیر کے گھس جاتا ہے، تجھے اپنی پشت پہ بٹھا کے دشمنوں پہ غالب کر دیتا ہے، لیکن تو کیسا بے حیا ہے مجھے چھوڑ کے غیروں سے مانگتا ہے. اللہ اکبر. صرف عام بندے کو نہیں، اسی لیے اللہ نے مولویوں کو بھی کہا کہ مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم يحملوها کمثل الحمار يحمل اسفارا. اللہ نے فرمایا ان یہودی عالموں کو دیکھو جن کو ہم نے تورات کا عالم بنایا لیکن انہوں نے پھر میری کتابوں پہ عمل نہیں کیا. بڑے آدمیوں کے لیے قرآن بدل ڈالا، تورات بدل ڈالی، فتوے بدل ڈالے، احکام بدل ڈالے، میرے احکام کو بیچ ڈالا ہے. پر میں ان کی مثال ایسے ہے جیسے گدے پہ کتابیں لاد دو تو گدے کو کیا فائدہ ہو جائے گا؟ نہ ایمان سے کہیں گدے پہ ایک من چاولوں کی بوری رکھ دو یا ایک من کتابیں رکھ دو، کیا فرق ہے اس کو؟ اور بتائے اللہ نے گدے کی مثال کیوں دی ہے کہ تمام جانوروں میں بد عقل اگر ہے تو گدا ہے. اور عربی میں اس کو کہتے ہیں بلید، بلید مانا کند ذہن، بالکل جس کا عقل نہ ہو. اس لیے آپ نے نہیں دیکھا آج بھی استاد جب طالب نہ پڑھے کہتے ہیں یار گدے ہو طالب ہو، وہ بھی کبھی طالب کو گھوڑا تو نہیں کہتا نا، کبھی اس کو بلی بھی نہیں کہتا، کہتے گدے ہو. وجہ کیا ہے کہ یہ گدا جو ہے نا یہ بڑا بلید جانور ہے، بلید مانا کند ذہن، عقل نہیں بدبخت کا. اچھا وجہ یہ ہے علماء نے کہا کہ تجربہ کرو، کتاب الحیوانات میں علماء نے لکھا ہے جنہوں نے حیوانات پہ تحقیق کی ہے، وہ کہتے ہیں کہ گدا ایسا کند ذہن ہے کہ اس پہ آپ یعنی سامان لادنا شروع کر دیں جی، ایک من، دو من، چار من، یہ بیٹھ جائے گا، آواز نہیں نکالے گا. اس کو بیٹھتے بیٹھتے بیٹھ جائے گا، زمین سے مل جائے گا لیکن آواز نہیں نکالے گا، اور جب حضرت فارغ کھڑے ہوں گے تو پھر چیخیں گے. ایسا بے وقوف ہے دنیا میں؟ ورنہ جیسے جانور پہ بوجھ ہی ڈالو چیخے نا کہ بھائی بوجھ زیادہ ہو رہا ہے میں نہیں برداشت کر سکتا، لیکن بوجھ ڈالتے جاؤ گے بیٹھ جائے گا، زمین سے مل جائے گا لیکن بولے گا نہیں. اچھا اس کو کہو جناب کشتی پہ چڑھانا ہے تو آگے کھینچے پیچھے جائے،
اچھا پیچھے گھر کے تو بھاگ کے چڑھ جائے گا, ایسا کون ذہن جانور آپ نے دیکھا؟ اسی لیے اللہ نے فرمایا یہ کیسے مولوی ہیں کہ کتابیں میری پڑھتے ہیں, قرآن میرا پڑھتے ہیں, تورات میری پڑھتے ہیں, لیکن اس پہ خود عمل نہیں کرتے. جب خود عمل نہ کریں تو اور کافر بڑے لوگوں کے آگے خطبے بھی بدل دیتے ہیں اور بڑے لوگوں کے لیے میرے احکام کو بھی تبدیل کر دیتے ہیں. یشترون بآیات اللہ ثمنا قلیلا, اللہ کے احکام کے بدلے میں چند پیسے لے کر. اللہ معاف فرمائے. اسی لیے آج بھی آپ دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے دنیا میں, کوئی بڑا آدمی آ جائے نا جی, کوئی صاحب اقتدار کرسی پہ بیٹھا ہو, اس کے سامنے مجا لے کوئی کلمہ حق کہے. غریبوں کو تو اتنا ڈرائیں گے نا, اتنا ڈرائیں گے کہ وہ ایک مسل مشہور ہے نا کہ ایک جٹ بیٹھا تھا میرے جیسا کوئی بے وقوف جاہل آدمی, تو مولوی تقریر کر رہا تھا کہ پل سرات بڑی سخت ہوگی, بال سے بریک ہوگی, تلوار سے تیز ہوگی. اس نے کہا مولوی صاحب سیدھی بات کرو, جنت جانے کا راستہ ہی نہیں. جب بال سے بریک ہوگی تلوار سے تیز ہوگی جائیں گے کیسے؟ صاف بات کرو, جنت نہیں جانا. ماشاءاللہ تم نے بند کر دیا. تو غریبوں کو تو یوں ڈرا دیں گے نا, اور آگے بڑا آدمی آ جائے وہ کہے قرآن بدل دو. ہاں جی بدلنا تو چاہیے. بھی دین پڑھانا بند کرو. ہاں جی بات ٹھیک ہے, یہ ہیں داڑھی والے بڑے خطرناک, باقی یہ بڑے دہشت ناک بھی ہیں. ویسی داڑھی ہے, داڑھی ہے بڑا جھاڑی ہے, اتنی پگڑی, اللہ اکبر. اور یاد رکھو دنیا ایک وقت آئے گا کسی اور حاکم کے دربار میں بھی ہم نے جانا ہے. فکر نہ کرو, کبھی الحمدللہ دینی مدرسے کا طالب نہیں. سب سے پہلے جاپانیوں نے جہاز کی چمنی میں اپنے آپ کی خودکشی کی تھی, لیکن وہ ہمارے مدرسوں میں نہیں پڑھا تھا. سب سے پہلے تامل ناڈ نے اس بات کی ابتدا کی ہے جب راجیو پہ خود کا حملہ ہوا تھا, وہ ہمارے مدرسوں میں نہیں پڑھتے تھے. ہٹلر نے 600,000 یہودیوں کو گیس چیمبر میں کھڑا کر کے ختم کر دیا تھا, اس نے قرآن بھی نہیں پڑھا, ہمارے مدرسوں میں بھی نہیں پڑھا. ہلاکو خان اور چنگیز اور تاتار نے سروں کے مینار بنا ڈالے, دریائے دجلہ کو وہ خون سے بھر ڈالا, انہوں نے کوئی کسی ہمارے دینی مدرسے میں نہیں پڑھا. اس لیے دعا کرو اللہ صحیح فیصلے کی توفیق دے. دعا کیا کرو مکے میں کسی کو بد دعا نہ دیا کرو. یہ کعبۃ اللہ ہے, اللہ کا گھر ہے, کبھی غصے میں بھی لفظ نکل جائے نا اگلے کا ستیاناس ہو جاتا. اس لیے ہدایت کی دعا کرو کہ میرا اللہ تو بصیرت بھی دے, بشارت بھی دے, اور صحیح فیصلے کرنے کی توفیق دے, اور اسلام کے جتنے ملک ہیں ان کی حفاظت فرما, بلد العبید کی حفاظت فرما, اور پاکستان کی حفاظت فرما. اس وقت دشمن نے گھیرا دنگ کر دیا ہے, بالکل ایسے حالات پیدا کر دیے ہیں کہ ہم سینڈوچ بن چکے ہیں. نہ دائیں ہمارا کوئی خیر مانگنے والا ہے, نہ بائیں ہے, نہ آگے ہے, نہ پیچھے, اللہ کے سوا کوئی سہارا ہی نہیں. اس لیے دعا کیا کرو, تمہاری ذمہ داری ہے ہر مسلمان کی کہ تہجد میں, طواف میں جب موقع ملے, اس بلد الامین کے امن کے لیے, اپنے ملک کے امن کے لیے, تمام اسلامی ملکوں کے استحکام کے لیے, اور تمام دین والوں کے لیے, تمام دین کے کام کرنے والوں کے لیے, تمام مساجد اور مدارس کے لیے, تمام معاہد کے لیے, تمام دین کے قلعوں کے لیے حفاظت کی دعا کیا کریں. اگر یہ قلعے نہ رہے تو کچھ نہیں رہے گا. لکھ لو, اور بالکل دو لفظی بات ہے یاد رکھ لو کہ تمہاری ابتدا جو ہے اللہ کے نام سے ہے, تمہاری انتہا جو ہے اللہ کے نام سے ہے. جب یہ نام درمیان سے نکل گیا تو پھر تم کچھ بھی نہیں, پھر طاقتیں کام نہیں آتی ہیں. مسلمان ہو ہمارا حق ہے, ہم پر حق ہے, اپنے ملکوں کا بھی اور اسلامی لوگوں کا بھی, دین والوں کا بھی. یہ شکر کرو, ایک بندہ مسجد میں بیٹھا ہے قرآن پڑھا رہا ہے, کوئی قاعدہ پڑھا رہا ہے,
جھگڑے مت کرو، جھگڑے چھوڑ دو، اب وہ دور ختم ہو گیا ہے کہ اب تم اپنے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑائیاں کرو، اب وہ وقت آ گیا ہے کہ عالم اسلام کو متحد کرو، فروعی اختلافات کو بھول جاؤ، ہر کلمے پڑھنے والا بھائی بن جائے۔ کچھ نہیں کر سکتا تو دعا تو کر سکتا ہے، پتہ نہیں کون سی گھڑی ہو اور تیری دعا لگ جائے، بس کام ہو جائے گا۔ تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ نصارہ نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے پہلے بھی آپ سے عرض کیا تھا کہ بہت بڑے لوگوں نے، ایک ریڈیو ہے ہیوسٹن سے، وہ اور مختلف سوالات کبھی کبھی پوچھتے رہتے ہیں، انہوں نے کہا جی آج کل ہم تو کوشش کر رہے ہیں اور یہود و نصارہ جو ہیں انٹرنیشنل لیول پہ کوشش کر رہے ہیں کہ تمام ادیان متحد ہو جائیں، تمام مذاہب متحد ہو جائیں، جھگڑے مٹ جائیں۔ انہوں نے کہا بالکل ہم تو تیار ہیں، ہم تو کر چکے ہیں، تم نہیں کرتے ہو۔ انہوں نے کہا جی وہ کیسے؟ انہوں نے کہا ہم تو عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں اور موسیٰ علیہ السلام کو بھی مانتے ہیں، تم ہمارے نبی کو مان لو، بس اتحاد ہو گیا۔ تو اتحاد میں کون رکاوٹ ہے؟ ہم تو ماننے والے ہیں، جھگڑا تو وہ کرے گا جو نہ ماننے والا ہو۔ ہم تو عیسیٰ علیہ السلام کے بھی غلام ہیں، موسیٰ علیہ السلام کے بھی غلام ہیں، ہم تو سرکار دو عالم رحمت دو عالم کے بھی غلام ہیں، اور ہم تو اتنے پکے غلام ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے قائل ہیں کہ وہ آ کے دین محمد مصطفیٰ کی تصدیق کریں گے اور دین عربی، دین اسلام، دین محمدی کو غالب کریں گے۔ اور ہم تو آج بھی برملا اپنے مدرسوں میں، اپنے تقریروں میں بتاتے ہیں کہ 50 نمازیں تھیں، اگر موسیٰ علیہ السلام مشورہ نہ دیتے تو پتہ نہیں حضور کی امت پہ کیا گزرتی۔ ہم تو مانتے ہیں، جھگڑا تمہاری طرف سے، تم ہمارے نبی کو مان لو، بات ختم ہو گئی۔ لیکن دعا کریں، یہ سب اصل میں کیا ہے؟ ایک جال ہے، نیت نہیں۔ نیت ہو تو مسئلہ تو حل ہو سکتا ہے، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ کون سا دنیا میں مسئلہ ہے جو حل نہیں ہو سکتا؟ نیت تو ہو۔ تو اب جناب وہ کہنے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب بات قریب آ گئی ہے، آپ کا ہمارا فیصلہ ہو سکتا ہے، آپ تو عیسیٰ علیہ السلام کی بڑی شان بیان فرماتے ہیں، تو بس صرف ایک بات باقی ہے، آپ اس کا جواب دے دیں تو پھر ہم غور کرتے ہیں۔ حضور نے فرمایا وہ کیا ہے؟ فرمایا کہ انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے، یا عیسیٰ علیہ السلام کے لیے مسلمان کوئی باپ مانتے ہیں؟ حضور نے نہیں، بغیر باپ کے پیدا ہوئے۔ کہ اللہ نے اپنی قدرتوں کا کمال دکھایا ہے۔ انہوں نے کہا حضرت اگر یہ بات آپ مانتے ہیں تو اور مسئلہ قریب ہو گیا، اب تو بالکل ہم 90% قریب آ گئے۔ تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ، صرف ایک بات کہ عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہیں، ہمیں پوری تاریخ انسانیت میں بغیر باپ کے کوئی اور بچہ دکھلا دیں، ہم آپ کی بات مان لیتے ہیں، ورنہ پھر آپ ہماری بات مان لیں کہ وہ اللہ کا بیٹا ہے۔ کہ بھئی بغیر باپ کے جو پیدا ہوا ہے، یا تو ایک اور مثال بھی دیں نا، کوئی ایک اور بچہ بھی دکھائیں نا جو بغیر باپ کے پیدا ہوا ہو۔ اور اگر دنیا میں ایسا اور کوئی بچہ نہیں، صرف عیسیٰ علیہ السلام ہیں، تو پھر ہماری بات مان لو کہ خدا کا بیٹا ہے۔ ہوتا ہے نا جب اللہ کی مدد آتی ہے، دعا کرو آپ، امت مسلمہ بڑی مشکل میں ہے، اللہ اپنی مدد دے۔ اللہ نے فوراً جبریل علیہ السلام کو حکم دیا کہ جاؤ میرے مدنی کی خدمت میں، اب میری توحید کا مسئلہ ہے تو میرے نبی کو جا کے بتلا دو کہ آپ گھبرائے نہیں، عرش سے جواب ہم دیں گے، زبان محمد کی ہوگی۔ فرمایا انما مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون۔ اللہ نے فرمایا کہ میرے محبوب آپ ان کو کہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کی مثال تو ایسے ہے جیسے آدم،
عیسیٰ کا تو باپ نہیں, آدم کا تو نہ باپ ہے نہ ماں ہے, یہ تو صرف بغیر باپ کے پیدا ہوئے, ماں تو ہے. عیسیٰ علیہ السلام کی نہ ماں ہے نہ باپ ہے, تو جس کا باپ نہ ہو وہ بیٹا بن جائے, جس کے دونوں نہ ہو تو خدا بن جائے, پھر بھی تو آدم کا بیٹا بنا. اب جب حضور نے یہ آیت پڑھی تو اب چپ کر کے گنگ ہو کے بیٹھے, اس نے وہ دیکھو یا تم آدم کا باپ بتاؤ, تم بتاؤ کہ آدم کا باپ کون ہے, تمہاری کتابیں کیا کہ؟ انہوں نے کہا جی وہ تو بغیر باپ کے پیدا ہوئے. آدم کی ماں کون ہے؟ انہوں نے کہا جی ماں بھی کوئی نہیں, وہ تو اللہ نے خود پیدا کیا. خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون سے وہ پیدا ہو گئے. تو فرمایا جو خدا بغیر ماں اور باپ دونوں کے پیدا کرنے پہ قادر ہے, وہ عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کرنے پہ قادر نہیں. انہوں نے کہا کہ جی بہرحال جواب تو آپ کا بڑا مدلل ہے, بڑا وزنی ہے, لیکن آپ ہمیں رات ایک دیں, ہم سوچ کے فیصلہ کریں. بالکل ٹھیک ہے, سوچو. وہ سوچنے پہ چلے گئے تو اللہ نے حکم دے دیا کہ میرے رسول اب آئے ہیں, ان کو بھاگنے نہ دو, اب یہ خود چل کے آئے ہیں نا. دیکھے نا ہم نے دو صبح کی اتحاد کی دعوت دی ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ آؤ ہم تمہیں دعوت دیتے ہیں, یا تو ہمارا دین مان لو, نہیں مانتے ہو تو اب اس کا حل یہ ہے کہ فلدو ابنا انا و ابنا اکم و نسا ادا و نسا اکم و انفسنا و انفسکم ثم نبتہل فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین. حضور نے فرمایا کہ اے عبد الوسیع اپنے وفد کو کہہ دو کہ کل جو ہے ہم مدینہ منورہ سے باہر نکل کے وادی میں کھڑے ہوں گے, تم لوگ بھی اپنے بیوی بچے آل اولاد کو لے آؤ, اور میں اللہ کا نبی بھی اپنے آل اولاد کو لے کے آتا ہوں وادی میں, اور وہاں کھڑے ہو کے اللہ سے دعا کریں گے کہ اللہ ہم دو میں جو جھوٹا ہے اس پہ اپنا عذاب نازل کر. اس کو کہتے ہیں مباہلہ. تو اب جناب جب حضور نے دعوت مباہلہ دی تو انہوں نے کہا حضور آج رات ہمیں پھر غور کرنے دیں, یہ کوئی معمولی بات تو نہیں ہے نا, بڑا بڑا فیصلہ ہے, ہمیں سوچنے دیں. حضور نے فرمایا بالکل سوچو. رات کو جب اکٹھے ہوئے, ان کے جو بڑے بڑے راہب تھے, روحبان تھے, بڑے بڑے مولوی, بڑے بڑے پیر, بڑے پڑھے لکھے لوگ تھے, انہوں نے کہا ہاں بھائی بات کرو, تم جو کہتے ہو ہمارا دین سچا ہے تو اب نکلے حضور کے مقابلے پر. بھائی اگر دین تمہارا سچا ہے اور اللہ کے نبی کا دین دین اسلام نعوذ باللہ جھوٹا ہے تو پھر ہم مقابلہ کریں. انہوں نے کہا اب بات سنو, دین محمد کا سچا ہے, اب ہم مولوی ہیں, ساری زندگی تمہاری گیارہویں کھاتے رہے تمہیں مرواتے تو نہیں ہے نا, آخر میں حلوے کھائے ہیں تو کوشش تو حق ادا کریں. جی تم نے ہمیں جمعراتیں کھلائی ہیں, گیارہویں کھلائی ہیں, رجویاں کھلائی ہیں, بارہویں کھلائی ہیں, تیرہویں کھلائی ہیں, تو اب آخر میں ہم مرواتے نہیں, نبی کے مقابلے پہ نہ جانا ورنہ نسل نہیں بچے گی. اللہ کا نبی سچا ہے محمد مصطفیٰ. انہوں نے کہا تو پھر بھاگیں کیسے؟ انہوں نے کہا بس کہہ دو جی ہم سلو کرتے ہیں. صبح آئے, انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم آپ سے مقابلہ نہیں کرتے, مباہلہ نہیں کرتے, بہرحال ہم اسلام کے تابع ہیں, ہم پر جو بھی آپ جزیہ رکھیں گے, ٹیکس رکھیں گے, وہ ہم ادا کریں گے, مسلمان ہماری جان مال کی حفاظت کریں, ہم صلح کرنے کے لیے تیار ہیں, ہم رہیں گے اپنے مذہب پہ لیکن ہم صلح کریں گے, آپ کے تابع رہیں گے, آپ کے دشمن سے مل کر آپ پہ حملہ نہیں کریں گے, آپ کے دشمن کی مدد نہیں کریں گے, آپ ہمارے دشمنوں کی مدد نہیں کریں گے, اور سالانہ جو ہے ہم مسلمانوں کے بیت المال کے لیے اتنا جزیہ بھی ادا کریں گے. حضور نے فرمایا ٹھیک ہے, ہم بھی صلح کے لیے تیار ہیں. صلح ہو گئی. اس کے بعد حضور نے فرمایا کہ واللہ مجھے اس رب کی قسم ہے جس نے مجھے پیدا کیا ہے, آج اگر یہ میرے مقابلے پہ آ جاتے لَإِسْتَوَمَتِ الْوَادِ عَلَيْهِمْ النَّارِ, کہ اس وادی میں اللہ ایسی آگ بھڑکاتے کہ ان کی نسلیں بھی جل جاتی.
لیکن وہ سمجھدار تھے, تو اس لیے ہمیشہ سمجھیں اللہ چیلنج کرتے ہیں کہ متخذ اللہ من ولد, میں نے کسی کو بیٹا نہیں بنایا. اچھا بعض لوگ کہہ دیتے ہیں کہ بیٹے سے مراد حقیقی بیٹا ہے یا لفظی بیٹا ہے, تو بعض نصارہ کا عقیدہ ہے کہ بی بی مریم اللہ کی بیوی ہے اور حضرت عیسیٰ خدا کا بیٹا ہے. اس لیے قرآن یہاں کہتا ہے متخذ اللہ من ولد, اور دوسری جگہ فرماتے ہیں متخذ اللہ صاحبۃ ولا ولدا, اللہ نے کسی کو بیوی بھی نہیں بنایا, کسی کو بیٹا بھی نہیں بنایا. اس کی صفت ہے الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد, یہ اس کی صفت ہے. اس کی کوئی بیوی نہیں, وہ بیوی سے بھی پاک ہے, وہ بیٹے سے بھی پاک ہے. متخذ اللہ من ولد, اور بعض علماء یہ بھی کہہ دیتی ہیں کہ بعض نصارہ کا یہ خیال تھا کہ بیٹے کا بانا حقیقی بیٹا نہیں, بلکہ جیسے کسی کو پیار سے بندہ بیٹا بنا دیتا ہے, یعنی حضرت عیسیٰ اللہ کے پیارے ہیں, اللہ کے محبوب ہیں, اس لیے ان کو ہم بیٹا کہتے ہیں. تو اس پر بھی علماء نے فرمایا کہ اگر ایک نبی اللہ کو پیارا ہے تو باقی 123,999 نبی پیارا کیوں نہیں, پھر تو سب کو بیٹا کہو نا, جو بھی نبی ہو جو بھی رسول ہو سب کو بیٹا, صرف ایک کو کیوں کہو, صرف عزیر کو کیوں کہو یا عیسیٰ کو کیوں کہو. اس لیے اللہ نے فرمایا متخذ اللہ من ولد, میں نے کسی کو بیٹا نہیں بنایا. وما کان معہ من الہ, اور نہ میرے ساتھ اور کوئی چھوٹے چھوٹے خدا ہیں. اگر میں نے خدا بنائے ہوتے, ہر خدا اپنی مخلوق کو لے کے الگ ہو جاتا یا اکٹھے ہو کے مقابلہ کرتے. متخذ اللہ من ولد وما کان معہ من الہ اذا لذهب کل الہ بما خلق ولا لا بعضهم بعضهم لا بعض. اللہ نے فرمایا اگر اور خدا ہوتے تو خدا خدا کا مقابلہ کرتا, جو کمزور ہو کے ہار جاتا وہ خدا نہیں بن سکتا, اگر برابر ہو جاتے تو پھر دو خداؤں کی ضرورت کوئی نہیں رہتی. اس لیے فرمایا سبحان اللہ عما یصفون, اللہ کی ذات پاک ہے, منزہ ہے, شرک سے بھی پاک, شریکوں سے بھی پاک, اولاد سے بھی پاک, والدین سے بھی پاک, ہر صفت نقصان سے پاک ہے. اور فرما دیا عالم الغیب والشہادتی, اللہ سب کچھ جاننے والے ہیں, جو تم سے چھپا ہے اس کو بھی جانتے ہیں, جو ظاہر ہے اس کو بھی جانتے ہیں. نتیجہ کیا ہوگا کہ فتعالی عما یشرکون, اس کی ذات بلند و بالا ہے ان چیزوں سے جن کو تم شریک بنا رہے ہو. اشارہ ہو گیا, ہم جانتے ہیں, ہمارے آگے چھپا نہیں. تم ہمارے بارے میں جو کہتے ہو ہم جانتے ہیں, جو لکھتے ہو ہم جانتے ہیں. نتیجہ کیا ہوگا کہ قیامت میں ہر بات کی تمہیں سزا ملے گی. اور اللہ نے فرمایا میرے بندو یہ دیکھو نظام عالم چل رہا ہے, سورج وقت پہ نکلتا ہے وقت پہ ڈوبتا ہے, رات ہے دن ہے, اس کا اختلاف اللیل والنہار ہے. یہ سارا نظم کا چلنا دلیل ہے کہ چلانے والا ایک ہے, اگر دو ہوتے تو کبھی نظم قائم ہی نہ رہتا. لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا, اللہ نے فرمایا اگر دوسرا خدا ہوتا تو یہ نظام شمس و قمر, یہ نظام سما و ارض جو ہے درہم برہم ہو جاتا. ایک خدا کہتا رات رہنے دو, ایک خدا کہتا نہیں میں تو دن نکالنا چاہتا ہوں, ایک خدا کہتا ہے اس کی عمر 100 سال کر دو, دوسرا کہتا ہے نہیں 80 سال کر دو. وہ تو ایک ایک بات پہ لڑائی ہوتی, نظام عالم قائم ہی نہ رہتا. نظام عالم بھی اس کی الوہیت سے قائم ہے, اور پوری دنیا میں امن بھی اللہ پہ ایمان لانے سے قائم ہے. اس لیے الحمدللہ ایمان علم امن کا علم بردار ہے, اور اسلام سلامتی کا دعوے دار ہے. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہمیں ایمان و اسلام پہ قائم و دائم رکھے. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين و...
لوگوں میں جب کوئی مر جاتا ہے ہزاروں لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، وارث کے سامنے آدمی کی خواہش ہوتی ہے، 20 دن تک سلسلہ جاری رہتا ہے۔ دیکھیں، یاد رکھیں، کسی کے مرنے پر شرعاً 3 دن کا سوگ ہوتا ہے، اس سے زیادہ منانا منع ہے۔ صرف بیوی کے لیے ہے کہ 4 مہینے 10 دن جو ہے وہ عدت میں گزارے گی، ورنہ اور کوئی بھی آدمی ہو تو 3 دن سے زیادہ منع ہے۔ باقی آگے تعزیت کرنا، ان کو دعا کرنا، صبر کی تلقین کرنا، یا یہ چاہنا کہ بھئی وارث دیکھیں گے میں بھی آیا تھا تو اچھی بات ہے، یہ تو کوئی بری بات نہیں۔ کہتے ہیں کہ جی بعض لوگ جو ہیں قبر پہ کھڑے ہو کے صورت حشر کی اور بکرا کی آخری آیات پڑھتے ہیں۔ بہرحال قبر پہ کھڑے ہو کے دعا مانگنا جائز ہے۔ میں نے اپنے بہن بھائیوں کے لیے طواف کیے ہیں، انہوں نے مجھے نہیں کہا تھا، میرا بھائی ان کے لیے طواف نہ کریں، طواف اپنے لیے کریں، ان کے لیے دعا کیا کریں۔ دعا کرو اللہ ان کو نصیب کرے، زندہ ہیں، تندرست ہیں، آئیں، خود حاضر ہوں۔ میرے والدین صاحبان جو ہے زاد ہے، پتہ نہیں کیا ہے، بہرحال والدین اگر ضعیف ہیں، کمزور ہیں، عمرے کی طاقت نہیں ہے تو آپ کر سکتے ہیں ان کے لیے۔ کہتے ہیں کہ جی ہمارے ملک میں رواج ہے کہ لڑکی کو جب گھر سے رخصت کرتے ہیں تو ان کے سر پہ قرآن رکھتے ہیں، یہ بالکل بدعت ہے اور گناہ ہے کہ ساری زندگی تو لڑکی نے نہ قرآن پڑھا ہے نہ قرآن پہ عمل کیا ہے، ابھی بھی بیوٹی پارلر سے تازہ میک اپ کرا کے بال کٹوا کے آئی ہے اور قرآن کو گواہ بنا رہے ہو کہ گواہ ہو جاؤ قیامت میں کہ اس نے تمہارے حکم کو توڑا تھا۔ قرآن ماننے والوں کی حفاظت کرتا ہے کہ دشمنوں کی حفاظت کرتا ہے؟ یہ رسم بن گئی ہے، اسلام ہمارا یہی رہ گیا ہے نا کہ قرآن شریف پکڑ لو، دلہن کو نیچے سے گزار دو، سبحان اللہ، بس ماشاء اللہ، قرآن حفاظت کرے گا۔ قرآن پڑھا نہیں اس نے، نہ کبھی قرآن پہ عمل کیا، نہ کبھی نماز پڑھی۔ او خدا کا خوف کرو، امام احمد ابن حنبل تو اتنے سخت ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اگر دولہا یا دلہن دو میں ایک بھی بے نمازی ہے تو وہ کافر ہے، نکاح ہوتا ہی نہیں، زنا ہوگا، اولاد اولاد بھی زنا ہوگا۔ چلے یہ تو فیصلہ کرو، نماز پڑھتے ہیں۔ امام احمد ابن حنبل تو اتنا سخت ہیں، اور وہ اکیلے بھی نہیں، شیخ الاسلام ابن تیمیہ ان کے ساتھ ہیں، شیخ الاسلام القیم ان کے ساتھ ہیں اس مسئلے میں۔ یہ تو شکر کرو کہ باقی ائمہ کہتے ہیں کہ فاسق فاجر ہے، گناہگار ہے، کافر نہیں، ورنہ ان کے نزدیک تو کافر ہے، ایک نماز چھوڑنے والا کافر ہے۔ وہ خود نہیں کہتے ہیں، وہ بھی حدیث ہے، من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر۔ حضور نے فرمایا کہ جس بندے نے جان بوجھ کے نماز چھوڑ دی وہ تحقیق پکی بات ہے کہ اس نے کفر کیا۔ کہتے جی کہ طواف کرنے ہوئے کھجور کھا لیں تو کلی کرنی چاہیے؟ نہیں، نہیں کرنی چاہیے، پہلے تو کھجور بھی نہیں کھانی چاہیے۔ کھانے پینے کی جگہ ہے یا عبادت کرنے کی جگہ ہے؟ ایک ہے کہ وہ آدمی روزے سے ہے، مجبور تھا، اذان ہو گئی، افطار کے لیے اس نے ایک آدھا کھجور کا دانہ کھا لیا تاکہ افطار میں تاخیر نہ ہو، ورنہ طواف کھانے پینے کی جگہ نہیں ہے۔ آج کل تو ماشاءاللہ مزہ ہے جی، ابھی تھوڑے دن باقی ہیں، ایک ہاتھ میں موبائل ہوگا، ایک میں سینڈوچ ہوگا، کباب تھوڑا ہے، تو پکنک پہ آئے ہوئے ہیں لوگ، عمرہ کرنے تھوڑا آئے ہیں، جیسے آئے تھے اسی طرح چلے جائیں گے۔ یہ تو آج کل رواج ہے، بڑے آدمیوں کا ایک سمبل ہو گیا ہے کہ چلو یورپ نہ گئے، عمرے پہ گئے۔ اچھا جی، عمرے پہ گئے تو آپ نے کہاں ٹھہرے، کیا کہاں کیا، یہ بھی ایک سمبل میں شامل ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ تو مٹنے کی جگہ تھی، ہم اپنے آپ کو مٹانے کے لیے آتے ہیں۔ کیا ہے جی، پہلے اگر غسل جنابت ہے تو پہلے آپ اپنے بدن کو استنجا کریں، جہاں جہاں کچھ لگا ہے اس کو دھو ڈالیں، اس کے بعد وضو کریں نماز والا، جیسے نماز کا وضو کرتے ہیں، باقاعدہ کلی کریں، غرارہ کریں، ناک میں پانی دیں، چہرہ دھوئیں، ہاتھ دھوئیں، پھر پورے بدن پہ پانی بہائیں۔ اگر جگہ صاف ہے، پتھر ہے، تو پاؤں بھی دھو لیں، اگر جگہ خراب ہے تو سب کچھ نہا کے پاؤں بعد میں دھو لیں۔
جو ہے ہم تین چار کو پکڑتے ہیں ایک ایک کے لیے ہوتا ہے, تم ایک کر کے ساری امت سے جان چھڑانا چاہتا ہے. اگر طواف کرنے والے نے ثواب کسی کے لیے بخش دیا اس کو بھی ثواب ملے گا, بالکل ملے گا. اگر کسی نے قضا نماز پڑھ لی عصر کے بعد جائز ہے. قصیم سے روانہ ہوا, مکہ آ رہا تھا, مدینے میں میں نے احرام باندھ لیا. کیونکہ میرے پاس سامان تھا میں رات کو 3 بجے پہنچ گیا, احرام اتار دیا. یہ مذاق ہے, جب چاہو باندھ لو جب چاہو اتار لو. اب فوراً جا کے مدینہ منورہ یا طائف کے میقات سے عمرہ کرو دوبارہ, ورنہ ایک دم دینی پڑے گی. اور گناہگار الگ ہوئے کہ احرام باندھ دیا, سامان زیادہ تھا نہ باندھتے, پہلے اپنا سامان پہنچاتے بعد میں عمرہ کرتے. کہتے جی کہ دل نہیں لگتا اس لیے میں کبھی کبھی گانے سنتا ہوں. تو شیطان سے مستقل تعلق کر لو, معلوم ہوتا ہے تمہارا دل شیطان سے لگتا ہے, قرآن سے لگتا ہی نہیں. اللہ کا فرمان تو ہے کہ دل کا اطمینان اللہ کے ذکر میں ہے, تم کہتے ہو شیطانی گانوں میں ہے, میں کس کی بات مانوں, اللہ کی مانوں تمہاری مانوں؟ اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, کہ دلوں کا اطمینان ڈھونڈتے ہو تو اللہ کی یاد کرو. تو بابا گانے شیطانی کام ہے, ان میں دل لگتا نہیں, انشاءاللہ اور بگڑے گا. اگر کوئی آدمی حضرت ابو بکر کے صحابی ہونے میں شک کرے وہ کافر ہے, کیونکہ ان کی صحابیت تو قرآن میں ہے. اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا, گویا وہ قرآن کا منکر ہے. کہتے جی کہ ہمارے ملک میں ایک فرقہ ہے جو جمعہ کے دن دوسری اذان کو حضرت عثمان کی بدعت کہتے ہیں, اللہ ان کو ہدایت دے. عثمان خلیفہ راشد ہے اور خلیفہ راشد کا عمل سنت ہوتا ہے, بدعت نہیں ہوتا. علیکم سنتی و سنت الخلفاء الراشدین, باقی اللہ ہدایت دے. آج جو آدمی جہاں کھڑا ہے بس وہ ہٹنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. میرا بیٹا بیمار ہے, دعا کریں اللہ سب کو شفا دے. اللہ ہمارے بیماروں کو آپ کے بیماروں کو سب کو شفا کاملہ صحت عاجلہ سے نوازے. میرے ایک دوست بیمار ہیں, اللہ شفا دے. نماز کے دوران میں کبھی غلط خیالات آتے ہیں, اللہ نے معاف کر دی ہیں, فکر کرنے کی ضرورت ہی نہیں. نماز اشراق پڑھنے کا وقت کیا ہے؟ سورج نکلنے کے 20 منٹ بعد. یہ جو گھڑیوں میں لکھا ہے نا ٹائم, یہ سورج نکلنے کا ٹائم ہے. اس سے 20 منٹ بعد 2 رکعت اشراق پڑھیں. ویسے 4 پڑھو 6 پڑھو کوئی منع نہیں, کم از کم 2 رکعت. مدینہ منورہ کا سفر جو ہے اس میں نماز فرض نماز قصر پڑھو گے, سنت نفل معاف ہے, لیکن پڑھو تو ثواب ہے. اپنے سر بنا کے بغیر نکاح کر سکتی ہے؟ نہیں کر سکتی. کوئی سر بنا نہ بننا چاہے تو قاضی کو بنائے. کو باپ نے دیکھ بھال نہ کرے, باپ جو موجود ہے اس کے ذریعے بھائی نہیں بن سکتا ولی. اگر باپ نہیں انکار کرتا ہے تو قاضی کو درخواست دے, حاکم خود ولی بن جائے گا. ہے جب کوئی نہ ہو, ورنہ ولی الامر سب سے پہلے باپ ہے, اس کے بعد بھائی ہیں. جغرافیائی تحقیق کر لیں, 40 لاکھ مربع میل پہ اسلام کا پرچم. دیکھیں نا جی, آپ خود اندازہ کر لیں کہ اسپین تک اسلام پہنچا, سین تک اسلام پہنچا, ماورا النہر ازبکستان تاجکستان, یہ سب جتنے ریاستیں ہیں اسلام, تو اندازہ لگا لو کتنا میل بنتا ہے. جغرافیہ اٹھا کے دیکھ لو. طواف کرتے ہوئے نظر نیچے رکھیں. ادب کا تقاضا یہی ہے کہ بندگی اور عاجزی سے طواف کریں. اندھیرے میں نماز پڑھ سکتے ہیں؟ بالکل پڑھ سکتے ہیں. اگر ہم نے طواف کیا ہے اور عصر کے بعد 2 رکعت طواف کی پڑھنی ہے, حنفی مسلک میں مغرب کے بعد پڑھے, اور باقی ائمہ کے نزدیک حرم میں ہر وقت 2 رکعت پڑھنا جائز ہے. ہمارا بھائی ہے بنگلہ دیش میں, وہ حج کرنا چاہتا ہے, غریب ہے, اس کو حج فرضی نہیں. میں اس کو زکات کا پیسہ دے دوں, تم جانو پیسہ دے دو, اب اس کی مرضی, اس کو پابند نہیں کر سکتے ہو کہ اس پیسے سے حج کرو. تم اس کو پیسے دے دو, وہ پیسوں کا مالک بن جائے, تیری زکات ادا ہو جائے, اب اس پیسے کو جہاں چاہے خرچ کرے.
میں نے کئی عمرے کیے ہیں، نہ تو میں اس طرح پھرواتا ہوں نہ قصر کرواتا ہوں، بس ایک دو بال کاٹ لیتا ہوں، دم پڑ گئی، آئندہ ایسی غلطی نہ کرنا کہ یا تو اس طرح پھروائیں یا بال سارے سر سے کٹوائیں، کم از کم چوتھا حصہ بالوں کا کٹ جائے، یعنی اتنے بال ہیں اتنے اتنے بال سارے سر کے کٹ جائیں۔ اگر آپ کو فیشن اور بال اتنے پیارے ہیں تو عمرے پہ آنے کی کیا ضرورت ہے؟ کعبہ شریف اداس ہے آپ کے لیے، نہیں کیا خیال ہے آپ کا؟ کعبہ شریف رو رہا تھا، آپ نہ آتے تو کیا کر پائے آپ کو؟ یعنی حضور کے بالوں سے بھی تمہارے بال قیمتی ہیں، سرکار دو جہاں تو اس طرح پھروائیں، اور امتی پوچھے جی کٹنگ کرا دو، جی کٹنگ کرا دو، کٹنگ کرا دو، تاکہ انگریز ناراض نہ ہو۔ پھر عمرے پہ آنے کا دینے کا بھی فائدہ نہیں، جو مرضی آئے کسی عالم سے پوچھ لو، جی گناہگار ہیں اللہ معاف کرے گا، تو اسی اللہ نے تو کہا ہے محلقین رؤوسکم و مقصرین لا تخافون، اپنے سروں پہ اس طرح پھرواؤ۔ وہاں خدا کا حکم یاد نہیں آتا، معاف کرنے کے وقت خدا یاد آتا ہے، یہ یاد نہیں آتا کہ وہ قہار بھی ہے، وہ عزیز ذو انتقام بھی ہے، وہ سریع الحساب بھی ہے، وہ شدید العقاب بھی ہے۔ جی ہو تو کتنی عمر تک دودھ پلا سکتے ہیں؟ دو سال۔ لمن اراد ان یتم الرضاعۃ، باقی حنفیوں میں جو مسئلہ ہے وہ ایک مسئلہ ہے کہ کیا 30 مہینے تک بھی اگر ہو تو رضا شمار ہوگا یا نہیں ہوگا، ورنہ مدت رضا سب کے نزدیک 2 سال ہے۔ طواف کرنے کے بعد صفا مروہ نہیں دوڑا، بال کٹوا لیے، ماشاء اللہ، اس کو ضرورت ہی نہیں تھی، وہ تو سیر پہ آیا تھا، اگر عمرے پہ آتا تو پہلے مسئلے سمجھ کے نہ آتا۔ ویسے ہر چیز پوچھتا ہے، جہاز کب اترے گا، کہاں اترے گا، گاڑی کہاں ملے گی، ہوٹل کی بکنگ کا کیا ہوا، صرف مسئلہ نہیں پوچھا تو اس نے عمرے کا نہیں پوچھا۔ اللہ کے دین کو عمرے پہ آتے ہو، پہلے کتاب لے لو چھوٹی سی، ہر زبان میں موجود ہے، 2-4 دفعہ پڑھو گے خود مولوی بن جاؤ گے۔ کسی پی ایچ ڈی کو یا کسی ڈبل ایم اے کو بلا لینا، تمہارا جنازہ انشاءاللہ پڑھ دے گا، نہیں تو بھائی بھائی تو کرے گا نا، اتنا تو اس کو بھی آتا ہے۔ یہ ہم جو دیکھتے ہیں بعض لوگ اللہ اکبر کے بجائے اللہ اچبر کہتے، بابا ان کی زبان ایسی ہے، وہ کہتے اکبر ہے، سمجھا اسی طرح جاتا ہے۔ ہمارے بہت سارے مہاجر لوگ ہیں راجستھانی، ان کو کہو نا ذرنی والمکذبین، وہ کہیں گے جرنی والمکذبین، تو اس میں کیا ہے؟ وہ بیچارہ اپنی طرف سے صحیح پڑھ رہا ہے، غریب کرے کیا، اس کی زبان ایسے ہے۔ یہ ہمارے جو تکرونی بھائی ہیں، انا تو انا کل کوسڑی، اب کوسڑی بھی کچھ